बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदीद। नाज़रीन, मुल्क में जारी दहशत गर्दी और अमन व अमान के जो संगीन मसाइल हैं इस वक्त हमें नज़र आ रहे हैं, उसके तनाजुर में आज इंतहाई अहमियत का हामिल रहा दिन। आज नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का जो अहम इजलास हुआ और इस अहम इजलास में दहशत गर्दी जैसे अफरीद से निमटने के लिए सिविल और अस्करी क़यादत सर जोड़ कर बैठी और उसके बाद एक एलामिया भी जारी हुआ। इस एलामिया में यकीनन जो हमने देखा कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने और दीगर जो पार्लिमानी रहनुमा थे उन्होंने खिताब किया, लेकिन आर्मी चीफ साहब का खिताब इंतहाई अहमियत का हामिल रहा है। सबसे पहले मैं प्राइम मिनिस्टर साहब की जो स्टेटमेंट है कुछ उसका जिक्र करना चाहूँगी। उन्होंने कहा कि 2018 में जब जो कायम नाअहल हुकूमत थी यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसने दहशत गर्दी के खिलाफ हासिल समरात को ज़ाया कर दिया और यकीनन वो नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से बात कर रहे थे कि उसका जो प्रोसेस था उसको रोक दिया गया था। साथ साथ उन्होंने ये भी अहम बात की कि पाकिस्तान आज फैसलाकुन मोड़ पर खड़ा है और तकाजा कर रहा है कि कौन किसके साथ खड़ा है। और यकीनन उन्होंने आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि एक बड़ी जमात है, अपोजिशन जमात है, उसके बॉयकॉट पे इस इजलास में उन्होंने बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल दिया और उन्होंने कहा कि कौमी जिम्मेदारों से मुंह मोड़ने के मुतरादिफ है आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो बॉयकॉट किया, क्योंकि ये इजलास जो है वो कौम की अमानत है। आर्मी चीफ साहब का भी मैं आपसे कुछ स्टेटमेंट शेयर करना चाहूँगी। बड़ा अहम खिताब रहा उनका। उन्होंने कहा कि मुल्क में इस वक्त जो एक हम देख रहे हैं कि बहुत बड़ा दहशतगर्दी का जो एलिमेंट है, उस हवाले से उनका खिताब हमें नज़र आया और उन्होंने ये बात की कि इस वक्त जो है हमें पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक ज़बान होकर अपनी सियासी और ज़ाती मुफादात से बालातर होकर एक नैरेटिव अपनाना होगा। और उन्होंने ये भी कहा कि यकीनन इस वक्त जो पाकिस्तान को दरपेश मसाइल हैं उस पर सबको एक पेज पर आना होगा और यकीनन हम जो दहशतगर्दी से पहले भी फेस करते आ रहे हैं और उससे निमट चुके थे और इस बार भी हम जो है कौमी यकजहती के साथ इस दहशतगर्दी की अफरीद को ख़त्म कर देंगे। नाज़रीन, अहम सवाल ये रहा कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या पैगाम दिया इसका बॉयकॉट करके। क्या कौमी सलामती और मफादात के बजाय फ़र्द वाहिद की रिहाई का मुतालबा या फ़र्द वाहिद ही उनके लिए अहमियत का हामिल है और पाकिस्तान के तमाम मसाइल बानी PTI की रिहाई से मुंसलिक हैं? और क्या अपोजिशन जमात के बगैर कौमी इत्तेफाक राय होना मुमकिन होगा या नहीं होगा, इसी पर बात करेंगे। पैनल का तारुफ करा दूं, मेरे साथियों में इस वक्त मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। हमें ज्वाइन कर चुके हैं चौधरी परवेज संदेला साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है। शौकत यूसुफजई हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। तीनों मेहमानों को शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। परवेज संदेला साहब, यकीनन आज की नशिस्त बड़ी अहम रही। आज मैटर्स ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस के ऊपर जो हमने डिस्कशन देखी तमाम सिविल और अस्करी क़यादत के हवाले से, तो सर आप क्या कहेंगे कि आज के जो इजलास में फैसले हुए हैं वो पिछले फैसलों से कितने मुख्तलिफ नजर आए? मेरे ख्याल में अब जो कहा गया है ना कि सॉफ्ट स्टेट की तरज पर जो बेपनाह कुर्बानियाँ दी जा रही हैं और अपने शहीदों की कैप्स को कब तक खून से रंगा जाएगा, तो मेरे ख्याल में अब बात वहाँ तक आन पहुँची है जहाँ पर हम नहीं चाहते थे आए और स्टेट को किसी भी किस्म का ऐसा जो है वो जिसे कहते हैं ना कि रवैया इस्तेमाल करना पड़े। हर चीज जो है ना वो बहुत आगे चलेगी। देखें, हम बचपन में सुनते आए हैं, अभी भी हम किताबों में पढ़ते हैं, हमारे सामने कोई ना कोई ऐसी चीज आ जाती है। जब हमारी 1965 या 71 में जंग लगी थी तो लाहौर के और पंजाब के लोग जो हैं वो बॉर्डर की तरफ, उनके हाथ में जो आया पकड़ा के वो निकल गए थे। कोई खाने लेके जा रहा है, कोई कुल्हाड़ी लेके जा रहा है, कोई ऐसा कुछ लेके जा रहा है। ये जज्बा हुआ करता था जब दुश्मन हम पर हमला कर दिया करता था। लेकिन अब अगर हम 2025 में देखें तो ये 2022 से जो 23 से रवायात डाली गई हैं एक जमात की तरफ से, वो तो बिल्कुल उल्ट हो गई हैं। वो जो उस वक्त वो जो कुल्हाड़ियां लेकर पाक अफवाज के साथ अपने अदारों के साथ कौम खड़े हुए करती थी, अब उसमें से कुछ लोग ऐसे हैं, आज की कुल्हाड़ियां आपका ये कीबोर्ड वॉरियर्स हैं, ये आपके मोबाइल लैपटॉप और ये सोशल मीडिया है, वो अपने ही लोगों के खिलाफ खड़े हो जाते हैं और अपने ही लोगों को वहां पर जिस किस्म का वो बिहेव होता है वो मेरे ख्याल में उसको डिस्कस ही ना किया जाए तो ज्यादा बेहतर होगा। बट मेरे ख्याल में कि आज की जो मीटिंग है, पहली तो ये है कि तहरीक इंसाफ को इसमें देखें, ये किसी जमात के लिए नहीं थी, ये किसी अदारे के लिए नहीं थी, ये पाकिस्तान के लिए थी, स्टेट के लिए थी मीटिंग आज। तो आज की मीटिंग में हस्बे रवायत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी हटदर्मी का जो है वो जाहिर है उसका उन्होंने जो हमेशा करते हैं। देखें, ये हुकूमत में हो या अपोजिशन में, आपको याद है जब हिंदुस्तान ने हम पर हमला किया था, हमने एक जहाज मार गिराया था, उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इक्तदार में थी, इमरान खान उस वक्त मुल्क के वजीर आजम थे। उस वक्त भी जनरल बाजवा साहब के साथ ये एक मीटिंग हुई थी जिसमें वो शरीक थे, आकर बताने वाले थे। आपको पता है उस वक्त भी इमरान खान साहब उस मीटिंग में शरीक नहीं हुए थे, हुकूमत में होकर भी मीटिंग में शरीक नहीं हुए थे। और आज की अपोजिशन, आज की जो हुकूमत है उस वक्त अपोजिशन में थी, वो सबसे पहले जाकर बैठे हुए थे अपने लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने मुल्क के अदारों के लिए, अपने मुल्क की आवाम के लिए।
لیکن تحریک انصاف نہ اقتدار میں بیٹھتی ہے اور نہ اپوزیشن میں بیٹھتی ہے, یہ صرف پوائنٹ سکورنگ کرتی ہے, جو میرے خیال میں ایک, لیکن یہاں پر دیکھیں نا ایک اہم بات جو کہی گئی ہے کہ اس وقت جو سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ پوری قوم کو اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے, اور اگر آج اپنی پوری قوم اکٹھا نہیں ہوتی, ایک پوائنٹ پر سارے کھڑے نہیں ہوتے, تو پھر میرے آپ آنے والے وقت میں اس کے جو مسائل ہیں وہ نظر آ رہے ہیں. یہ جو بھی ٹرین والا حادثہ ہوا ہے یہ چھوٹا حادثہ نہیں ہے, جی 77 سال کے بعد آپ کے ملک میں اس طرح کا کوئی حادثہ ہوا ہے. اس سے پہلے ہالینڈ میں ہوا تھا آج سے 77 سال پہلے, اور وہ تقریباً 50 دن چلا تھا, 50 دن وہ چلا تھا, جس میں سے 2 لوگوں نے اپنی جان کھوئی تھی. لیکن یہاں پہ تو آپ کی بہادر فواد نے, آپ کے اداروں نے, آپ کے کمانڈوز نے, آپ کے لوگوں نے صرف 2 دن میں 400 سم تھنگ جو ہے وہ مغوی اغوا کرائے ہیں ان دہشت گردوں سے. تو ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے, اپریشیٹ کھڑا ہونا چاہیے, کوئی ایسی پالیسیاں بننی چاہیے جو اسٹیٹ کے لیے تمام کی تمام سیاسی جماعتیں ایک ساتھ ہو جائیں. سیاست تو ہوتی رہے گی, ملک ہے تو سیاست ہے, چلتی رہے گی, لیکن یہاں پہ ایک شخصیت کو یا کچھ شخصیات کو ملک سے بڑا کر دیا گیا, پاکستان سے بڑا کر دیا گیا, اداروں سے بڑا کر دیا گیا, اور وہ جو نقطہ ہے وہ بڑا کافی خطرناک نقطہ ہے. جا کے آگے اس پہ بھی بات کریں گے, لیکن میرے خیال میں آج کافی اہم فیصلے ہوئے ہیں اور اس پہ عمل درآمد ہوتا ہے. وہ جو کہتے ہیں نا کہ اب جو گیم کے رول ہیں وہ چینج ہو گئے ہیں, تو اب وہ گیم کے رول جو چینج ہوئے ہیں وہ آنے والے دنوں میں ہمیں نظر آئیں گے. ٹھیک ہے مسعود صاحب, آج جو آرمی چیف صاحب کا سٹیٹمنٹ تھا, اس سے پہلے تو میں یہ بات کرنا چاہوں گی کہ دہشت گردوں کو تو ہماری سیکیورٹی فورسز افواج پاکستان جس طرح سے ان کو جہنم واصل کر رہے ہیں, کوئی شک نہیں کہ ہماری افواج پاکستان بھرپور صلاحیتوں کے حامل ہے اور پاکستان کو تحفظ یقینی بنایا ہوا ہے. لیکن ایک بڑی امپورٹنٹ بات مجھے آج آرمی چیف صاحب کی نظر آئی. انہوں نے کہا کہ ہم گورنرز کے گیپ کو کب تک افواج پاکستان کے شہیدوں کے خون سے رنگتے رہیں گے. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے, یعنی انہوں نے ایک جو گورنرز کی فیلئر ہے یا سیاسی عدم استحکام ہے اس طرف انہوں نے اشارہ کیا. جی ہاں, دیکھیں جب ہم بات کرتے ہیں تو ہر ادارے نے اپنا ایک رول ادا کرنا ہے. مثال کے طور پر سیکیورٹی فورسز نے سیکیورٹی کے اس کو فوکس کرنا ہے, باقی گورنمنٹ کا ہے, سوشل اکنامک ڈیولپمنٹ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے, پولیس کی اپنی رسپانسبلٹی ہے, لیویز کی اپنی رسپانسبلٹی ہے. ہر ادارے نے اپنا ایک کردار ادا کرنا ہے. اگر آپ سارا کچھ فوج پہ چھوڑ دیں یا فرنٹیئر کور پہ کہیں کہ یہ آ کے کریں گے, اور ہم نے پاس میں ایسے واقعات بلوچستان میں دیکھیں کہ یہاں پہ لیویز کے نزدیک اس میں اویلیبل موجود تھی بٹ اٹ ڈڈ ناٹ ریئیکٹ. تو اس میں یہ ہے کہ سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ ہے, جب فنڈز مل رہے ہیں تو وہ بھی کریں, اور لوگوں کے کیپیسٹی بلڈنگ کے ایشوز ہیں پروونسز میں, خیبر پختونخوا میں ہے, بلوچستان میں ہے, تو سب نے جو ہے کہ جو آپ دیکھیں نا جب یہ چیزیں ہوتی ہیں تو آپ ایک سافٹ اسٹیٹ بن جاتے ہیں. تو دیٹس وائی چیف نے کہا کہ وہ کنسپٹ ہم نے پیچھے چھوڑنا ہے, ایک ہارڈ اسٹیٹ بننی ہے اور اپولوجیٹک نہیں ہونا, ہم نے اسٹیٹس کو کہ ہم نے بات نہیں کرنی ہے. اپنے اس پہ سمجھ لیں کہ اب پاکستان کی سورینٹی اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے ہم نے کھڑا ہونا ہے, اس میں کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. اور آج کے جو امپورٹنٹ چیز جو چیف نے کہی کہ ملک کی سلامتی سے بڑا کوئی ایجنڈا ہو ہی نہیں سکتا ہے, نہ کوئی شخصیت ہو سکتی ہے, نہ کوئی گروپ ہو سکتا ہے, نہ کوئی تحریک ہو سکتی ہے. ملک ہے تو ہم ہیں, اور پاکستان کی بقا کے لیے افواج پاکستان جس طرح قربانیاں دے رہے ہیں آئندہ بھی دیتے رہیں گے, لیکن اس میں یہ ہے کہ ایک نیشنل کوہیژن کی ضرورت ہے, سب نے مل کے کرنا ہے. نیشنل کنسنسس کی بات ہو رہی ہے, تو جب ایک کوارڈینیشن بھی ہونے چاہیے, اور ایک یہ ہے کہ پولیٹیکل بھی کنسنسس ہونے چاہیے. جس طرح انفارچونیٹلی آج جو ایک پارٹی نے اس کو اٹینڈ نہیں کیا تو اس سے ایک اچھا میسیج نہیں گیا. ٹھیک ہے, تو پرویز صاحب یقیناً جو بات میں کر رہی ہوں وہ گورنر سے متعلق ہے. ابھی شوکت یوسف زئی ہمیں جوائن کر لیں گے, لیکن سر یہاں پر بہت ساری ایک فیلئر ہمیں نظر آیا کہ ہمارے جو قومی سلامتی کے حوالے سے جو پالیسیز بنی ہیں جو کہ گورنمنٹ لیول پر ہونا چاہیے تھا, پروویژنل لیول پر ہونا چاہیے تھا, جیسے کہ ابھی مسعود صاحب نے کہا کیپیسٹی بلڈنگ ہماری نہیں ہے, ہم نے اس طرح سے ٹرین کرنے میں بہت ساری چیزیں. سر کہاں لوپ ہولز نظر آئے, کیونکہ جب آپ لوگ کی حکومت تھی تو ہم نے دیکھا تھا کہ بہت بہترین طریقے سے کام ہوا 2013-14 سے جو 2018 تک, اور تقریباً دہشت گردی کو ختم ہی کر دیا گیا تھا. آج پرائم منسٹر صاحب نے بھی یہی بات کی کہ 2018 میں ہم نے جو دہشت گردی کو ختم کیا تھا اس ثمرات کو ضائع کیا گیا جب پاکستان تحریک انصاف اقتدار میں آئی. تو سر یہ جو گیپ آ گیا ہے اس کو کیسے فل کیا جائے گا؟ آپ لوگوں کی حکومت کے لیے بڑا چیلنج ہے یہ. ابھی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن اب دیکھیں ہوا کیا ہے کہ 12-13 سال سے ایک ایسی سیاسی جماعت جو ان لوگوں کو لا کر بسانے میں, وہ 35-40 ہزار والا کلپ بار بار آپ سنتے ہوں گے, عمران خان صاحب نے کیا کہا تھا, ان کو لا کے ہم مار دیں. اب وہ جو 35-40 ہزار اس کے بعد لا کر بسائے گئے تھے نا,
جنہوں نے بعد میں آ کر زمان پارک میں عمران خان صاحب کی حفاظت بھی کی تھی، وہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے یہ جو، کیونکہ جب یہ اے پی ایس والا مسئلہ ہوا تھا نا، اس وقت میاں محمد نواز شریف کی حکومت تھی، تو پاکستان نے اس وقت میرے خیال میں اپنے ہی ملک کے اندر دنیا کی تاریخ کا ایک بہت بڑا آپریشن کیا تھا، جس سے ایک بھی دہشت گرد پاکستان میں رہنے نہیں رہا تھا. تو اس کے بعد پھر یہ جو عمران خان صاحب والا پورا ایک سیمیسٹر چلا اور پھر عمران خان صاحب کی اپنی حکومت چلی، وہ پورا ایک جو ڈیوریشن ہے نا، اس میں ایک تو کے پی کے میں دیکھیں اب وہاں پر وہ مولانا فضل الرحمان کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ مغرب کے بعد وہاں پہ حکومت کی ریٹ نہیں ہوتی، تو اس کو اب ظاہر ہے جو گیپ بنا، وہاں پر جو طاقت بنائی گئی، لایا گیا، بسایا گیا اور حکومتی سطح پر ان کو وہ سہولتیں فراہم کی گئی، ان کو مضبوط کیا گیا، تو ان کو ختم کرنے کے لیے میرے خیال میں پھر وہی پرویز صاحب اگر آپ اجازت دیں تو شوکت یوسف سعید صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے، ان سے سوال لے لیتی ہوں. شوکت صاحب سب سے پہلے تو بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا. آج ایک بہت اہم دن تھا پاکستان کے حوالے سے، تمام قوم کی نظریں جو تھیں آج کے اجلاس پر مرکوز تھیں، لیکن انفارچونیٹلی کیا آپ لوگوں نے اس میں شرکت نہیں کی؟ سر کیا وجہ نظر آئی؟ ایک بہت اچھا موقع تھا، دانش مندی کا مظاہرہ کرتے، آج قوم اور ملک کے لیے آپ لوگ اس اجلاس میں شرکت کر لیتے، کیا وجہ تھی نہیں آئے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ. دیکھیں میرے خیال سے اگر حکومت چاہتی اور کنسنسس پیدا ہو سکتا تھا اور میرے خیال سے ہونا بھی چاہیے تھا، لیکن بدقسمتی دیکھیں کہ حکومت نے بھی سنجیدگی نہیں دکھائی. ایک ملاقات کرا دیتی تو مسئلہ ہی حل ہو جاتا. اگر قومی کنسنسس کے بارے میں بات کی جاتی ہے اور آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں پی ٹی آئی کو باہر رکھو اور قومی کنسنسس ڈیولپ ہو جائے گا، تو یہ تو ساری وہ جماعتیں ہیں جن کو یا تو 2 سیٹیں ملی ہیں، 3 سیٹیں ملی ہیں، اور سب سے بڑی پارٹی نون لیگ کو جو ہے نا 17 سیٹیں ملی تھی اگر کوئی جائز سیٹوں کی بات کی جائے، باقی تو پی ٹی آئی کو ملی ہے سیٹیں. اس کو آپ باہر کر کے آپ کہتے ہیں قومی کنسنسس پیدا کر رہے ہیں. کیا ہو جاتا اگر عمران خان سے ملاقات کرائی جاتی لیڈرشپ؟ کیا مطلب سمجھ اس سے نہیں آ رہی کہ کیا اس سے پہلے ملاقات نہیں ہوئی ہے، کیا اس کے بعد ملاقاتیں نہیں ہوں گی؟ لیکن آج کا جو دن تھا، میرا تو یہ خیال تھا آرن کو، مجھے افسوس ہو رہا ہے، ہمیں بالکل شرکت کرنی چاہیے، کسی صورت میں اس کو نہیں مس کرنا چاہیے تھا. لیکن مجھے حیرت ہی ہو رہی ہے کہ حکومت کیوں اتنا ایگو کا مسئلہ بنا رہی ہے، وہ کیوں مطلب کنسنسس نہیں پیدا کرنا چاہتی، وہ کیا بتانا چاہتی ہے قوم کو کہ کیا ہو رہا ہے اس ملک کے اندر. کیا خود یہ دہشت گردی کو کنٹرول کر لے گی یہ حکومت؟ اپنے طور پہ یہ سمجھتی ہے کہ یہ خیبر پختونخوا میں اتنی بڑی اکثریت تاریخ انصاف کی، آپ اس کو ایک طرف کر کے آپ سمجھتے ہیں کہ یعنی وہ کر لیں گے، امن قائم کر لیں گے. دوسری طرف آپ دیکھیں بلوچستان کو دیکھیں، بلوچستان میں کیوں آگ لگی ہوئی ہے؟ اس لیے کہ وہاں پہ جو بلوچ لیڈرشپ ہے، جو اوریجنل ان کی لیڈرشپ ہے، ان کو سائڈ پہ رکھا ہوا ہے. اب آپ نے دیکھیں کہ وہاں پی ٹی آئی کی حکومت، پیپلز پارٹی کی حکومت بنائی گئی ہے، بلوچستان میں کہاں ہے پیپلز پارٹی؟ مطلب کہ عوام کے ووٹوں سے تو لوگ نہیں آئے نا. جب آئیں گے تو پھر آپ دیکھیں گے کہ کنسنسس بھی ہوگا، پھر ایک دوسرے کے لیے راستے بھی بنائیں گے، حالات بھی بہتر کریں گے. لیکن یہاں تو دیکھیں ایگو کا مسئلہ چل رہا ہے. اب حکومت کو اس موقع کے اوپر اس طرح کی وہ نہیں دکھانی چاہیے تھی کہ 2 دن پہلے وزراء صاحبان آ کے ٹی وی پہ کہیں کہ جی پی ٹی آئی تو ملک دشمن ہے، پی ٹی آئی تو وہ فلاں ہے. اس طرح کا ماحول بنا کے آپ کنسنسس نہیں پیدا کر سکتے. خدا کے لیے یہ جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ کا جو مسئلہ ہے یہ حل ہونا چاہیے، اور حل تب ہوگا جب حکومت شو کرے اپنا کنسنٹ کہ ہاں ہم چاہتے ہیں کہ ملک میں حالات بہتر ہو. مجھے تو نہیں لگ رہا کہ اس طرح ملک کے حالات بہتر ہو. اچھا شوکت صاحب، آپ نے جو بات کی تو مجھے تو بیرسٹر گوہر صاحب کا وہ جو ابھی تھوڑی دیر پہلے ان کا اسٹیٹمنٹ ہے اس پہ اس کا ہی تاثر نظر آ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ جو لوگ ہیں جو دانش مندی سے چلنا چاہتے ہیں، فیصلہ کرنا چاہتے ہیں، مگر بانی پی ٹی آئی کے حکم پر جو ہے وہ خاموش ہو جاتے ہیں. آپ نے کہا کہ آنا چاہیے تھا اجلاس میں، پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی اگر حکومت بانی پی ٹی آئی سے جیل میں ملاقات کرنے دیتی. تو یہاں تو یہ تاثر چلا گیا کہ بھائی آپ لوگوں کے لیے مقدم آپ کے بانی پی ٹی آئی ہیں، ملک کے قومی سلامتی کا معاملہ نہیں ہے، دہشت گردی بہت بڑا ایشو نہیں ہے آپ لوگوں کے لیے، یعنی وہ تاثر جا رہا ہے. میں ذرا پرویز سندیلہ صاحب سے اس کا جواب ایک منٹ اگر مجھے اس کے جواب دینے دینا. جی دیکھیں اتنا بڑا آپ نے کوشچن کر دیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملک کی سلامتی، ملک کی یہ سرٹیفکیٹ ہم سے کیوں مانگا جا رہا ہے؟ ہمیں تو عوام نے ووٹ دیا ہے، ہمیں تو زیادہ فکر ہے اس ملک کی. صوبے میں ہماری حکومت ہے. یہ بات کرنا کہ جی بانی پی ٹی آئی کیوں مقدم ہے، بھائی بانی پی ٹی آئی کے مقدم کا بات نہیں ہے. آپ اس میٹنگ میں سر ملک سے زیادہ مقدم ہے، ہاں یا نا میں جواب دے دیجئے. نہیں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے پالیسی ڈیسیجن لینا ہے یا صرف چائے پینے کے لیے بلایا تھا؟ اگر پالیسی ڈیسیجن لینا ہے تو لیڈر تو عمران خان ہے پی ٹی آئی کا. تو
तो क्या उससे नहीं पूछना चाहिए था कि हम जाके क्या करें? सर आपके तमाम तहफ़्फ़ुज़ात जायज़ हैं, मुतालबे आपके जायज़ हैं, अगर आप वो उसको अलग करके चलते तो अलग बात थी, लेकिन कौमी सलामती के मामले पर आप लोग कोई ना कोई लिकोना जो है वो दे ही देते हैं। मैं परवेज साहब से जवाब ले लेती हूँ। परवेज साहब, आप लोग हुकूमत में हैं, मिलने देते, मुलाकात करने देते एक बानी पीटाई से, ताकि उनको ये तो एक कंसर्न नहीं होता ना, ये लेम एक्सक्यूज नहीं होता कि जी हमें मुलाकात नहीं करने दी तो हम इसलिए इजलास में नहीं आए। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ना पाकिस्तान फटा पार्टी होनी चाहिए। ये फटा पार्टी है, ये हर किसी से लड़ने झगड़ने के लिए हर वक्त तैयार रहती है। मुझे एक बात तो बताएं, सुबह शाम ये तरले करते हैं मिलने के लिए, अगर आज चांस मिल रहा था तो मिलते जाते। जो सवालात ये सोशल मीडिया पर बैठकर टीवी टॉक शो में करते हैं, आज सामने सवाल करते हैं उनसे। आज सवाल देने के लिए वहां पर आर्मी चीफ खुद आए हुए थे, वो अपनी पूरी टीम के साथ मौजूद थे ना, वहां पर जाते ये मराद नहीं लेते। इमरान खान क्या पाकिस्तान से ज्यादा आगे, पाकिस्तान से ज्यादा बड़ा है? देखें, इनका जो असल प्रॉब्लम है वो है डर, वो है खौफ। चाहे वो मेरे साथ बैठे हुए मेरे दोस्त, कोलीग, साथी भाई हों, या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी क़यादत हो, डर है इनको सोशल मीडिया का। अगर ये चले जाते हैं तो इनका जो सपोर्टर है, इनका जो सोशल मीडिया पे लिखने वाला है, उन्होंने कहना था कि ये लेट गए हैं, ये डर गए हैं, ये इमरान खान को एक्सप्रेस करके चले गए हैं, ये दरमियान में बैठे हुए हैं, इनको मराद भी लेनी है और दूसरी तरफ इमरान खान साहब के नाम पर जाना है, तो जाना भी नहीं है। डर है ना असल में, पता है ना इनको सोशल मीडिया वालों का, क्योंकि इनकी पार्टी को चलाई सोशल मीडिया है। इमरान खान कहां से दरमियान में आ गए? इमरान खान की क्या अहमियत है यहाँ पे? तो पूरी की पूरी पार्टी बाहर बैठी हुई जो इनकी कमांड है, जो सोशल मीडिया बैठा हुआ है, जो फैसला करता है, जिस तरह का फैसला करता है। कल रात परसों से कैंपेन चल रही थी, आपके सामने गौर साहब तो कह रहे थे कि हम जाएंगे वहां पर और हमें जाना भी चाहिए। शौकत भाई अभी खुद कह रहे हैं कि मुझे अफसोस हो रहा है हम क्यों नहीं गए। अगर हम जाते तो ज्यादा बेहतर तरीके से अपनी बात, जो हमारे मसाइल भी हैं, जो हम सोशल मीडिया पे लिखते हैं कि कहां कहां पे फौज मसाइल कर रही है, या फौज की मसला से हो रहा है, या फौज की मसला से, या आर्मी चीफ, या तो जाके बताते हैं उनको कि भाई आपकी वजह से ये प्रॉब्लम है, आपके लिए ये किया, आपने वैसे किया। लेकिन वहां नहीं जाना, सोशल मीडिया पे बैठ कर टीवी टॉक शो में बताना कि हमारा प्रॉब्लम क्या है। और क्या मुझे एक बात बताएं, दुनिया में आज क्या कहा है आपने? आर्मी चीफ ने ये भी तो कहा है ना कि कोई भी एक शख्सियत पाकिस्तान से, पाकिस्तान की सलामती से आगे नहीं हो सकती। तो अब वो कोई भी शख्सियत, चाहे वो जेल में बैठा इमरान खान हो, चाहे वो हुकूमत में बैठा हुआ शहबाज शरीफ हो, और चाहे वो कोई फौज का अदारे का कोई बंदा हो, कोई भी मुकद्दम नहीं है। सबसे पहले पाकिस्तान है। आप पाकिस्तान के लिए जाएं और पाकिस्तान के लिए जाकर अपनी पार्टी की तरफ से केस लड़े, पाकिस्तान का जाकर बताएं, समझाएं, लेकिन नहीं करना क्योंकि डरते हैं। अगर चले गए तो फिर सोशल मीडिया वालों ने बैंड बजा देनी है। इसके अलावा और क्या हो सकता है? क्या इमरान खान से ये पहले नहीं मिले? क्या इस मीटिंग के बाद इमरान खान से नहीं मिल सकते थे? या इमरान खान का नाम लगाकर भागते हैं इस किस्म के इवेंट से? ठीक है मसूद साहब, अब आर्मी चीफ साहब का एक और स्टेटमेंट भी ये कि पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक ज़बान होकर अपनी सियासी और ज़ाती मफादात को जो है वो हमें बालाए ताक रखना होगा और एक नैरेटिव बनाना होगा। अब मसला यहाँ ये है कि कौमी इत्तेफाक राय कैसे पैदा हो, सबसे बड़ा तो मसला ही है ये, यानी कि आप में जब तक मुफाहमत कंसेंसस नहीं होंगे तब तक ये हम कैसे इस दहशतगर्दी से निपट सकेंगे? मेरे ख्याल में आज एक बड़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को इस इवेंट को अटेंड करने के लिए, क्योंकि देखें पाकिस्तान की सिक्योरिटी की बात हो रही थी और नेशनल सिक्योरिटी कमेटी जो है वो बैठ रही थी और वो पार्लियामेंट को जवाबदेह थी, लॉ मेकर्स को जवाबदेह थी, तो उनको ब्रीफ कर रहे थे। ऑपरेशनल बातें हो रही थी, इंटेलिजेंस की बातें हो रही थी, काउंटर टेररिज्म की पॉलिसी की बात हो रही थी। सो ये मौका था कि हमने एक दिखाना था कि सॉलिडरिटी दिखानी थी कि इंटायर पॉलिटिकल पार्टी से इर्रेस्पेक्टिव आपके इख्तलाफात सियासी भी हों, लेकिन आप अफवाज पाकिस्तान के साथ, स्टेट ऑफ पाकिस्तान के साथ आप खड़े हैं। मेरे ख्याल में प्रॉब्ली ये चीज़ हम मिस कर गए हैं। दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट, ऐसा होना नहीं चाहिए था। लेकिन ये है कि इस जंग में देखें ना, खैबर पख्तूनख्वा हो, बलूचिस्तान हो, जहाँ पे मेजॉरिटी 92% अटैक्स खैबर पख्तूनख्वा में हो रहे हैं, इसके बाद अभी हमने सर्च बलूचिस्तान में भी देखी है, तो तब ये मुमकिन है हम सब एक ऑन बोर्ड हो, हर एक बंदा अपने तरफ से एक बयानात दे के अपने नैरेटिव्स लेके ना आए। हम नहीं देखें स्टेट ऑफ पाकिस्तान की क्या रिक्वायरमेंट है, स्टेट को हम कैसे डिफेंड कर सकते हैं, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है शौकत साहब, आज अली अमीन गंडापुर ने तो सूबे की नुमाइंदगी की, वहां पर मौजूद थे, क्या अंदर बातें हुई हैं? क्योंकि केपीके बड़ा टारगेट बना हुआ है इस वक्त दहशतगर्दी के हवाले से, और उन्होंने साथ साथ ये भी बात की जिसपे जो कि बानिया पीटीआई कह चुके हैं कि हम मिलिट्री ऑपरेशंस के खिलाफ हैं। तो सर मसला यहाँ पर यह कि जो दहशतगर्द हैं वो किसी सूबे से ताल्लुक नहीं रखते,
وہ پاکستان سے تعلق نہیں رکھتے, وہ مسلمان نہیں ہے, وہ عام آدمی کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, ہمارے جوانوں کو شہید کر رہے ہیں. وہ یہ نہیں دیکھ رہے کہ آپ پی ٹی آئی سے ہیں, آپ نون لیگ سے ہیں, آپ پیپلز پارٹی سے ہیں, میں شازیہ خان ہوں, یہ مسعود صاحب ہیں, وہ یہ سب کچھ نہیں دیکھ رہے, وہ صرف ٹارگٹ کر رہے ہیں. تو سر یہ ملٹری آپریشن تو کرنا پڑے گا ان دہشت گردوں کو ختم کرنے کے لیے, اور آپ لوگ اس پہ اپنا آپ لوگ کا ایک اس پہ اوپینین ہے؟ نہیں دیکھیں, آپریشن تو ہو رہے ہیں, آپریشن تو کبھی رکے نہیں ہیں ہمارے, جب سے کافی عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں مختلف ناموں سے آپریشنز ہو رہے ہیں, لیکن اب صرف آپریشن سے ہی مسئلے حل نہیں ہو سکتے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ افغانستان کوئی ہمارا دشمن ملک نہیں ہے, لیکن کچھ غلط فہمیاں ہیں, اور میں دوسروں کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں دہشت گردوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں افغان حکومت کی بات کر رہا ہوں کہ ابھی تک ہمارے جو وزارت خارجہ ہے ان کی طرف سے کوئی پیش رفت مجھے تو نظر نہیں آیا. اگر آپ کو نظر آئی تو بتا سکتے ہیں آپ کتنے دورے کیے ہمارے وزیر خارجہ نے, اور پھر وزیر داخلہ نے کتنے دورے کیے ہیں بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے جب سے یہ حالات بنے ہیں, اس کا کیسے جائزہ لیا, اس کے لیے کیا احکامات جاری کیے, کیا اقدامات کیے, صوبائی حکومت کے ساتھ مل کر کیا کیے, کیونکہ یہ تو دہشت گردی ہے, یہ کوئی امن و امان یا سنیچنگ کا مسئلہ نہیں ہے کہ صوبائی حکومت ریسپانسیبل ہو. صوبائی حکومت ریسپانسیبل ہے, لیکن چونکہ کراس بارڈر ٹیررزم ہے, وفاقی حکومت اس میں برابر کی شریک ہے, تو اس لیے دونوں کے مل کر مسئلے کا حل نکالا جا سکتا. اب یہ جو شوکت صاحب اگر آپ اجازت دیں تو آپ کی بات کا میں جواب دے دوں سر. ایک تو یہ کہ دیکھیں ہماری خارجہ پالیسی, ہم نے کتنی دفعہ جب یہ افغان طالبان عبوری حکومت آئی تھی, ہم نے کتنی دفعہ ان سے بات کرنے کی کوشش کی کہ جی آئیں بیٹھ کے وہ جو دوحہ جو معاہدہ ہوا تھا اس حوالے سے آپ اپنی سرزمین کو پاک کریں دہشت گردوں سے. انہوں نے, سر مجھے کمپلیٹ کرنے دیں سر پلیز, انہوں نے اس پہ ہمیں کوئی رسپونڈ نہیں کیا. ٹھیک ہے, دوسرا یہ کہ پاکستان بار بار یونائٹڈ نیشن کی سلامتی کونسل میں یہ معاملہ اٹھاتا رہا ہے, تو اور کون سی خارجہ پالیسی ہوتی ہے سر؟ چلو اگر آپ اس سے مطمئن ہیں تو آپ کو مبارک. نہیں, میں مطمئن نہیں ہوں, میں مطمئن نہیں ہوں سر. دیکھیں اگر اسلام آباد میں بیٹھ کے آپ نے خارجہ پالیسی چلانی ہے تو پھر تو ٹھیک ہے. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں, یونائٹڈ نیشن اسلام آباد میں تو نہیں ہے نا سر. آپ میری بات تو سنیں نا, پہلے یہ بتائیں کہ آپ کا وزیر خارجہ کتنی دفعہ کابل گیا ہے, کہ وہ نہیں جا سکتا تھا کابل؟ مطلب یہاں سے بیٹھ کے آپ نے صرف معاملات کو درست کرنا ہے. دیکھیں اس طرح نہیں ہوتا ہے, کبھی کبھی بھائیوں میں بھی اختلاف ہوتا ہے, کوئی لوگ مل کر اس اختلاف دور ہو سکتا ہے, دور کر لیتے ہیں. لیکن جو میرے بھائی نے بات کی, پرویز صاحب نے, دیکھیں یہ ان کے لہجے دیکھیں ذرا, جس طرح یہ بات کرتے ہیں وہ تو ویسے انسان کہے کہ ان کے ساتھ نہ ہی بیٹھوں تو اچھا ہے. دیکھیں پیار محبت بھی کوئی چیز ہوتی ہے, کوئی وہ ہوتا ہے, آپ حکومت میں ہیں, جو بھی حکومت میں ہوتے ہیں اس کے پاس پاور ہوتی ہے, یہ کوئی آپ کا کوئی اپنا کوئی کریڈٹ نہیں ہے. آپ کے لیے میں 2 پولیس والے کھڑے کروں اور آپ کو میں کہتا ہوں کہ آپ ان کے سامنے آ جائیں, پھر اور وہ آپ کو مارنے لگے, پھر آپ ان سے اپنے آپ کو چھڑائیں, یہ نہیں ہو سکتا. وہ اسٹیٹ کا پاور ہے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ دیکھیں ایک دوسرے ہم سیاسی لوگ ہیں, اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ یہ سے ملٹری سولوشن ہوگا اس کا, تو پھر تو آپ سیاسی لوگ ناکام ہو گئے, پھر تو ایک سائڈ پہ بیٹھ جائیں. اگر اس کا سیاسی حل بھی ہو سکتا ہے تو پھر آپ نے سارے سیاسی جماعتوں کو لے کر چلنا ہوگا. پھر آپ یہ نہیں کر سکتے کہ جی پی ٹی آئی اس کا جو چیئرمین ہے وہ ملے یا نہ ملے, کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. آپ دیکھ لیں, کر لیں, آپ کر کے دیکھ لیں. ٹھیک ہے, میرے تو ذاتی طور پہ میں نے کہہ رہا ہوں کہ میری خواہش تھی کہ ہم وہاں جا کے بیٹھتے, ٹھیک ہے, چاہے ایک بندہ بھی ہم بھیجتے, لیکن بھیجنا چاہیے. چلیں میں جواب لے لوں پرویز صاحب سے. پرویز صاحب یہ کوئی غلط انہوں نے آپ سے ایک مطلب سجیشن نہیں دی ہے کہ بھئی آپ اپنے وزیر خارجہ کو بھیجیں, وہاں پر ان سے بات کریں, ان کے جو تحفظات ہیں اس پر آپ کیا جواب دیں گے؟ دیکھیں جی, افغانستان ہمارا دشمن نہیں ہے, یہ اس پہ تو ہم لوگ آلویز کنفیوز ہی رہے ہیں. پاکستان بننے کی ایک ہی ملک نے مخالف کی تھی, وہ آج سے 70 سال پہلے افغانستان نے کی تھی. یہ میں آج کی بات تو نہیں کر رہا, میرے وزیر خارجہ آج جانے سے بہتر ہو جائے گا. گئے تھے نا ہمارے والے صاحب, ایک وہاں پہ کافی کا کپ پکڑ کے کھڑے ہوئے تھے, اس کے بعد آپ نے دیکھ لیا تھا کیا ہوا. آج تک جو آپ بھگت رہے ہیں اس بات کو, جانا چاہیے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں تو شوکت صاحب سے ڈس ایگری نہیں کر رہا, اپنے نیبر سے تعلقات بہتر ہونے چاہیے. لیکن ابھی آپ نے جو جواب دیا درمیان میں کہ وہ ہم سے تعلقات بہتر کرنا چاہتے ہیں, وہ ہم سے زیادہ بہتر تعلقات تو وہ ہندوستان کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں. ہم سے زیادہ تو سفارت خانے انہوں نے وہاں پہ ہندوستان کے بنائے ہوئے ہیں, ہم سے زیادہ تو وہ اپنے تعلقات اور جہاز اور فلائٹیں جو ہندوستان کی طرف موڑے ہیں, تو ہمارے ساتھ کیسے بیٹھیں گے؟ وہ بھی تو ہمارے ساتھ بیٹھے نا, ہمارے وہ دشمن نہیں ہیں. ہم کب کہہ رہے ہیں وہ ہمارے دشمن ہیں؟ لیکن انہوں نے ہر جگہ پہ ہمارے ہر پیار اور محبت کو, دنیا میں سب سے زیادہ ریفیوجی کو کسی نے پالا ہے تو وہ پاکستان نے پالا ہے, 40 سال سے پال رہے ہیں. اس کا کیا جواب ملتا ہمیں؟ آپ ذرا بتائیں نا شوکت صاحب سے جواب لے کے, اس کا جواب ملتا کیا ہمیں؟ کیا پاکستان نے اپنی سرزمین افغانیوں کو ویلکم نہیں کیا, رہنے کے لیے گھر نہیں دیے, تجارت کرنے کے لیے اپنے کام کاروبار میں ان کو حصہ نہیں دیا ہے؟ کیا وہ پچھلے 40 سال سے یہاں پہ نہیں رہ رہے؟
اگر نہیں رہے تو بتا دیں ہمیں, ہم نے ان کے ساتھ اور کس طرح بھائیوں کی طرح رہیں گے, اور وہ کون سا ہمارا روپ دیکھنا چاہتے ہیں. جب بھی ان پہ مشکل وقت پڑتا ہے تو سب سے پہلے پاکستان آگے ہوتا ہے. ہم نے تو ان کو اپنے بھائیوں کی طرح رکھا ہے, لیکن وہ ان کو جب بھی موقع ملتا ہے, میں بتا رہا ہوں نا کہ پاکستان بننے کی مخالفت UN میں سب سے پہلے مخالف کرنے والا افغانستان تھا, پاکستان کے بننے کے بعد ایکسپٹ کرنا. تو میں کہہ رہا ہوں کہ بالکل جانا چاہیے, لیکن تھوڑا سا رویہ پازیٹو وہاں سے بھی آنا چاہیے. صرف ہماری طرف اور ہمارے والوں کو بلیم کرنا چاہیے کہ ان کو نیشنلٹیاں دے رہے ہیں, ان کو شناختی کارڈ دے رہے ہیں, ہمارے کے لیے ہمیشہ کے لیے یہاں رکھ لے. اور بھائی آپ کے ملک کے حالات ٹھیک ہو گئے, اچھی بات ہے, جائیں جا کے اپنے ملک میں سیٹل ڈاؤن ہو. اب ٹھیک ہے مسعود صاحب, یہ جو گورنرز کا گیپ تھا اس میں یہ بھی آتا ہے کہ خارجہ پالیسی ہماری جو ہے اس کو بہتر ہونے کی ضرورت ہے. جو شوکت صاحب نے بات کی ہے اس پہ آپ کیا کومنٹ کریں گے؟ دیکھیں ایسی بات کہ پہلے ہمارے جو اسپیشل انوائے تھے آصف درانی تھے, تو ہی فریکوینٹلی وزٹڈ کابل, اسلام آباد میں. اس کے بعد جب ان کو ریپلیس کیا صادق صاحب نے, تو وہ ابھی فریکوینٹلی, اب ریسنٹلی وہ گئے ہوئے تھے, اس سے پہلے بھی وہ گئے ہوئے تھے. اس کے علاوہ ہم نے ریجنل کنٹریز کو انوالو کیا. دیکھیں اس میں چائنا انوالو تھا, رشیا انوالو تھا اور ایران انوالو تھا. سائیڈ لائن پہ جو ابھی سمٹ ہوئی یونائٹڈ نیشن کی, اس کے سائیڈ لائن پہ 4 کنٹریز تھے, پاکستان, ایران, چائنا اور رشیا. انہوں نے بات کی ہے کہ کنسرن شو کیا. یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل میں منیر اکرم صاحب بڑے فریکوینٹلی وہ ہائی لائٹ چیزیں کرتے ہیں. تو اس کے علاوہ ہمارے دیکھیں نا کہ وہ ہے, پھر اس کے ہمارے ڈیفنس منسٹر پیچھے گئے ہوئے تھے, وزٹ کر کے آئے تھے, خواجہ آصف گئے تھے. اور اس کے بعد ہم نے فرینکلی اسپیکنگ ہم نے وی ہیو ایگزاسٹڈ اور آل دی چانسز جو ہم ڈپلومیسی کے تھرو وہ چیزیں اچیو کرنا چاہتے تھے. انفارچونیٹلی دیکھیں ایک لانگ ہسٹری ہے, اگر میں گنوانا شروع کر دوں رائٹ فرام 1947 آج تک کے جس طرح افغانستان نے ہمارے ساتھ کیا, چاہے وہ خات تھی, NDS والے ہے, آج جنرل ڈائریکٹر آف انٹیلیجنس ہے, ان سب کا مقصد ہے ان کلوز کوآرڈینیشن وتھ انڈین را پاکستان کو ڈسٹیبلائز کرنے کے لیے لگے ہوئے ہیں. اینڈ ایون آفٹر 15 اگست 2021 کے بعد سے جو پاکستان میں دہشت گردی کی سرچ کیوں ہوئی, اٹ واز اونلی آفٹر افغان طالبان ٹک اوور. اس کے بعد آپ دیکھیں نا کہ 92% خیبر پختونخوا افیکٹڈ ہے, فتنہ الخارج وہاں سے ہے, خوست میں بیٹھے ہیں, پکتیا میں بیٹھے ہیں, کنر میں بیٹھے ہیں, ننگہار میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور نیچے کندھار میں بلوچ ٹیررسٹ جو آرگنائزیشنس ہیں وہ بھی اب وہاں سے آپریٹ کر رہی ہیں. تو ان کی کنائیونس سے ہو رہا ہے, ان کی اپروول سے ہو رہا ہے, فیسیلیٹیشن وہاں سے ہو رہا ہے. یونائٹڈ نیشن انالیٹیکل سپورٹ اینڈ سیکشن مانیٹرنگ ٹیم نے اب جو ریسنٹ مارچ میں رپورٹ آئی ہے, انہوں نے کہا کہ یہ جو لوگ آپریٹ کر رہے ہیں اسپیسیفک بتائے فتنہ الخارج ہے, اور براس میں BLA اور مجید بریگیڈ انہوں نے کہا افغانستان سے آپریٹ کر رہے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ فتنہ الخارج کے افغان طالبان اور القاعدہ کی الائنس ہو چکی ہے. سو اب دیکھیں ایک تھریٹ نہ صرف پاکستان کے لیے ہے, بٹ اٹ ہیز بیکم اے تھریٹ ٹو انٹرنیشنل پیس. القاعدہ بھی ہے تو اسلامک اسٹیٹ بھی ہے, اور دیٹس وائی دیکھیں پھر امریکن ویپنز سے, اب جو جعفر ایکسپریس میں جو حملہ ہوا تھا وہاں امریکن ویپنز M4 نکلے, M16 نکلے ہیں. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اپنا کنسرن کا اظہار کیا کہ بھائی ہمارے ویپنز سے ہمیں واپس کر دیں. تو کیوں افغانستان ایسا ہمارے ساتھ کر رہا ہے؟ جب ہم بات کر رہے ہیں, ہم نے ایک پیک ٹائم میں وی اکاموڈیٹڈ 5.5 ملین افغان ریفیوجیز پاکستان میں, اور نہ ہم 51 کے کنونشن کے سگنیٹری ہیں, نہ 67 کے پروٹوکال کے سگنیٹری ہے, لیکن ٹھیک ہے پختون روایات کے مطابق وی ویلکم انصار, اور وہ جو کنسیپٹ تھا اسلامک برادرہڈ کے پوائنٹ آف ویو سے آج بھی 4 ملین افغانس پاکستان میں ہیں. اور سر ان کو بھیجا جا رہا ہے جو انلیگل رہ رہے ہیں. ہاں اس میں دیکھیں, اس میں بالکل اسی طرح ہے کہ جو انلیگل لوگ ہوں گے, جو پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہے جس طرح UNHCR کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہے وہ تو پاکستان میں ہیں, بٹ انلیگل جو افغانس ہیں وہ یہاں سے جائیں گے. اب آپ دیکھیں نا عرب 22 ممالک میں تقسیم ہے. جارڈن والا عراق وداؤٹ ویزا جا سکتا ہے؟ نہیں جا سکتا ہے. سعودی عرب سے بندہ کوئی کویت جا سکتا ہے؟ نہیں جا سکتا ہے. ایک ہی لینگویج ہے, سیم کلچر, سیم ٹریڈیشنز ہیں. تو یہاں پہ بھی دیکھیں کہ ہمارے پاس پختون سب سے زیادہ ہمارے پاکستان میں 3.5 کروڑ پختون یہاں ہیں, افغانستان میں تو 1.5 کروڑ پختون ہیں. شوکت صاحب جواب آپ نے سن لیا سر. ایک تو یہ سوال کہ بھائی یہ جو افغانستان سے دہشت گردی ہو رہی ہے, جو دہشت گرد ہیں UN میں ان کا نام لے کے باقاعدہ یہ داعش ہے اور یہ TTP ہیں, یہ BLA ہیں, مجید بریگیڈ ہے, ان سب کا نام لے کے جو ہے منیر اکرم صاحب نے وہاں پہ رجسٹرڈ کی ہے باتیں ساری. دوسرا سر یہ بتا دیجئے مجھے کہ آپ نے ایک بات کی تھی کہ بلوچستان میں جو محروم لوگ ہیں وہ سر وہ دہشت گردی میں ملوث ہیں, جو دہشت گردی کر رہے ہیں وہ ان کا بلوچستان سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ باقاعدہ ایک کالعدم تنظیم ہے BLA جو وہاں پہ دہشت گردی کر رہے ہیں.
जवाब मेरे मेहमानों ने दे दिया, इसका भी जवाब दे दीजिएगा आप। और दूसरा इसको ऐड कर लीजिएगा सर कि आज जो इजलास में फैसले हुए हैं, पीटीआई इसको किस तरह देख रही है? देखिए, मैं यही तो अर्ज कर रहा था ना कि जब आप फैसले करेंगे, उसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी, तो अगर आप पीटीआई को साइडलाइन करेंगे तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे आएगी? यही जो असल इशू था, मैं नहीं चाहता सर था आप कि लोग आते ना, फिर आज क्यों नहीं आए सर? परवेज नहीं, साहब तो कह रहे हैं कि फिर आप वही बात लोग होगी, आर्मी आप चीफ साहब को आगे से 3-3 गालियां खत दे, लिख रहे हैं, अगर- मैगजीन में आर्टिकल्स लिख रहे हैं, आज मौका था, आते बात करते बैठ के। देखें, ये मौके फिर भी आएंगे, ऐसी बात नहीं है, ये कोई एक दिन का मसला नहीं है, ये मसला है, लंबा है। और लेकिन जो हुकूमत का रवैया है उसमें जरा नजरसानी करें। पहले तो देखिए, हुकूमत का बड़ापन होना चाहिए। हुकूमत अपनी गलती को तस्लीम नहीं कर रही है, बस वो अपने उस पे अड़ी हुई, ईगो पे अड़ी, आना है तो आए, ना आए तो, ये क्या बात हुई? फिर आप कहते हैं कि सर ये सियासी स्पेस लेने का वक्त नहीं है सर, प्लीज शौकत साहब, आप तो माशाल्लाह इतने अक्लमंद हैं। क्यों कर रहे हैं? मैं तो एक आम वर्कर हूँ, हुकूमत से पूछा है ना कि क्यों आप ऐसा कर रहे हैं। ये जिद तो हुकूमत कर रही है ना। क्या होता है अगर आज छोड़ते 1 घंटे की बात, 1 घंटे मुलाकात हो जाती, बात खत्म हो जाती, फिर तो किसी में ये जरूरत नहीं थी कि वो कहते हैं कि हम नहीं जाना है, मीटिंग में नहीं बैठना है। देखिए, आप खुद हुकूमत नहीं चाहती। दूसरी, खारजा पॉलिसी। देखिए, अफगानिस्तान की तो आज तक खारजा पॉलिसी है ही नहीं। किसको पता है कि हमारी क्या पॉलिसी है? आज जो कोई वाकया हो जाता है, एपीएस हुआ कि जी अफगानियों को निकालो, थोड़े दिन बाद फिर वापस अफगानियों। ये देखिए, इस तरह नहीं होता है। आप एक कांस्टेंट पॉलिसी बनाएं। अफगानिस्तान के पास तो सी पोर्ट ही नहीं है, वो तो पता नहीं चाबहार वो है, वो भी इतना दूर है उससे। आपके लिए तो बहुत अच्छा मौका है ये अफगानिस्तान के साथ दो टोक बात की जाए। कभी 10 दिन बॉर्डर बंद हो जाता है, 11वें दिन बाद फिर खुल जाता है। इस तरह नहीं होता। एक मुस्तकिल पॉलिसी बनाए और उस पर अमल करें, और वो अमल होगा तो सब कुछ ठीक होगा। आप ये जो कहा जाता है कि फला आ गया, फला आ गया, ये कैसे आ गए? हमने तो बॉर्डर महफूज बना लिए थे, फिर कैसे आ गए? सवाल तो उठता है ना। इनके पास कोई बंदा ऐसा नहीं है जो सोच समझ के फैसला करे। सारे जो भी आते हैं, आप देखें, बगैर सोच समझे, बस ये दहशतगर्द है, ये तो जी इंतशारी है, ये तो फला है। तो ये आपने 8 फरवरी को देख लिया, आपको लोगों ने मुस्तरद किया। चलें परवेज साहब, ये दोबारा इलेक्शन होगा, दोबारा आपको मुस्तरद करेंगे, तो आप कैसे अवाम के नुमाइंदों को आप कहते हैं कि जी इनको छोड़ें, ये ना आए तो ना आए। जब नहीं आएंगे तो फिर आप भुगतेंगे, और वो फिर पूरा मुल्क भुगतेगा। इसलिए हम नहीं चाहते कि मुल्क भुगते आपकी गलतियों की वजह से। मेहरबानी करें, थोड़ा सा अपने आप को जिगर बड़ा करें, ठीक है, और पीटीआई को दीवार से लगाने का और सिलसिला। परवेज साहब, आप लास्ट कमेंट करना चाहेंगे? बिल्कुल, मैं करना चाहूंगा। पहली बात तो शौकत साहब को ये हरगिज नहीं कहना चाहिए कि ये आखिरी मौका नहीं, ऐसे बड़े मौके आएंगे। खुदा के वास्ते ऐसे मौके ना ही आए तो बेहतर है। जिस मौके के लिए हम आज इकट्ठे हुए थे, तो ऐसे मौके खुदा ना करे कि दोबारा बार बार आए। और दूसरी बात यह है कि देखें, एक तरफ तो अफगानियों की पूरी वकालत की जा रही है, उन दहशतगर्दों की पूरी वकालत की जा रही है, और पूछा जा रहा है कहां से आ गए। 40,000 तो खुद लेके आए थे, आपकी हुकूमत में लेके आए हैं, और आपकी हुकूमत 12 साल से वहां पर है। वो 12 साल से वहां पर बाकायदा उनको बसाया जा रहा है, फैसिलिटीज किया जा रहा है, वहां पर उनको पाला जा रहा है, संभाला जा रहा है। वहीं से निकल के वो सारे हमले करते हैं। तो वो कहां से आए वाला सवाल तो जवाब तो आपने देना है, क्योंकि वो आप लोगों के पास आ रहे हैं। ये तो आपने बताना है कि वहां पे आपके पास कैसे आए, कैसे रह रहे हैं, कैसे खा रहे हैं, और कैसे रियासत पर हमलावर हो रहे हैं। एक बात और बता दूं आपको, ये जो एक अभी होने जा रहा है ना, अभी सोशल मीडिया और जो सहूलतकार है ना, उसमें आर्मी चीफ और ये जो उसमें कहा है, जो सहूलतकार है ना, इनके खिलाफ बड़ी कार्रवाई, इनके साथ बड़ी सख्ती से निपटा जाना चाहिए। तो मेरे ख्याल में सहूलतकार तो फिर आपको पता ही, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा कोई भी नहीं है। तो ये जो सहूलतकारों के खिलाफ भी निपटा जाएगा और उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी, तो फिर मेरे ख्याल में काफी ज्यादा तकलीफ होगी। तो बेहतरी है कि उनसे अपने आप को अलहदा कर ले। अच्छा, शौकत साहब भी कुछ कह रहे हैं, सुन लेते हैं सर। इमरान खान साहब जो है ना, वो एक शख्सियत है, एक इंसान है। पाकिस्तान के लिए कोई भी इंसान इतना अहम नहीं हो सकता। स्टेट के लिए कोई भी इतना इंसान, कोई भी हो, वो चाहे किसी भी तबका फिक्र से हो, वो चाहे किसी का दायरे का हो, वो किसी का पार्टी हो, सबसे पहले पाकिस्तान है। खुदारा पाकिस्तान के बारे में सोचे, हो जाए पाकिस्तान। अच्छा चलें, मैं शौकत साहब, क्योंकि आप लेट आए थे, तो लास्ट से कमेंट कर दें आप प्लीज। मैं ये कह रहा हूँ कि इस हुकूमत पे कोई ऐसा बंदा नहीं है जो सोच ले कि हम गलत कर रहे हैं। अल्लाह के वास्ते जो आप कर रहे हैं, जो पॉलिसी अपने सर, मैंने कहा ना, इस वक्त सियासी स्पेस की जरूरत नहीं है। इस वक्त दहशतगर्दी के ऊपर जो ये सारी साजिश से बाज आ जाए, दहशतगर्दी के ऊपर जो स्ट्रेटेजी बनाई जा रही है, उसमें सबको एक पेज पर आना होगा सर। शौकत एक साहब, पेज पे तो तब आएंगे जब ये हुकूमत जाएगी। नहीं सर, ये तो आर्गुमेंट नहीं रहा ना आपका, कोई ये आर्गुमेंट ही नहीं एक्सेप्टेबल है। जिस तरह ये कहते हैं, मतलब दहशतगर्दी होते रहे, आप कहेंगे कि जी हुकूमत चली जाए बस।
देखिए ये नहीं कर सकते, ये संभाल ही नहीं सकते, इन्होंने चीन ही कंट्रोल नहीं की तो ये क्या बॉर्डर कंट्रोल करेंगे? छोड़िए चलिए, बात। मैं अपने तीनों मेहमानों को शुक्रिया अदा करना चाहूंगी। पहले सेगमेंट का वक्त खत्म हो रहा है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट इशू था और सबने जो बात की कि ऐसे मौके बहुत आएंगे, मैं इसको बिल्कुल एडमिट नहीं करती हूँ। अल्लाह ना करे, जैसे परवेज साहब ने कहा, कि ऐसे मौके आए कि इस मामले पर जो है वो अस्करी और सिविल जो जमात है, उसको क़यादत है, उसको एक पेज पर जो है कौमी इत्तेफाक राय के लिए इस पे ज़रूरत पड़े। और नाज़रीन, यकीनन इस वक्त जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी सोचना चाहिए कि अब जो विक्टिम कार्ड है, पॉलिटिकल विक्टिम कार्ड, उसको ना खेला जाए, बल्कि हुकूमत के साथ और अफवाज पाकिस्तान के साथ शाना बशाना खड़ी हो। ब्रेक लूंगी, ब्रेक के बाद वापस आऊंगी तो दूसरे सेगमेंट पर बात होगी। मुझे खुदा के सिवा किसी का खौफ नहीं। इस समंदर में उठता तूफान ना सिर्फ यूनिता के पालतू देखेंगे, बल्कि पूरा आलम देखेगा। तलवार और कलम जिस वक्त एक साथ मिल जाएंगे, उस वक्त तमाम राज अफशा हो जाएंगे। अल्लाह आपके दिल में समंदर की मोहब्बत जिंदा रखे आका रईस। उरूज का किस्सा खत्म होने के बाद हम दिल्ली में बाकी लोगों से मिलेंगे। तुम्हारे घर पे हमला होने वाला है दस्पिना। तूफान भी हमसे खौफजदा है। हम जीत गए मेरे दोस्त। यूनिता बहुत जल्द बड़ी तैयारी करने वाली है। उरूज को मेरी वजह से नहीं, खुद अपने रवैये की वजह से खो बैठोगी। हमला हुआ है। वेलकम बैक नाज़रीन। और रमज़ानुल मुबारक के माह मुक़द्दस में हम अफसोसनाक ख़बर आपसे शेयर करें कि इस वक्त इज़राइल जो है उसने दोबारा एक बर्बरियत का मुज़ाहरा किया है और सीज़ फायर के बावजूद जो है उसने सहरी के वक्त गज़ा पर बमबारी की है, जिससे 300 से ज़ायद जो है फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। और सवाल अब यहाँ ये उठाया जाएगा कि 19 जनवरी को जो हमास के साथ जंगबंदी का मुआहदा हुआ था, उसके साथ ही छोटे मोटे अटैक तो वो कर रहा था इज़राइल, लेकिन इस वक्त की सबसे बड़ा हमला है। दूसरी बात ये कि क्या इज़राइल ने एकतरफा तौर पे ये सीज़ फायर का मुआहदा जो है वो ख़त्म कर दिया है। आज हम इसके अलावा भी बात करें कि रूस और अमेरिका में टेलीफोनिक राब्ता हुआ है, तो यूक्रेन जंग के खात्मे के अब कितने इम्कानात हैं, और अमेरिका और ईरान के साथ जो एक कशीदगी हमें नज़र आ रही है मिडिल ईस्ट में, उसके क्या डायनामिक्स होंगे, इस पर बात करेंगे। मेरे साथ पैनल जो मौजूद है उसका तारुफ करा दूं। सरफराज अहमद राना साहब हैं, आपकी में एक्सपर्टीज़ हैं, बहुत शुक्रिया। अली सरवर नकवी साहब साबिक सफ़ीर हमारे साथ मौजूद हैं। अली साहब, आपको भी वेलकम कहते हैं। अली साहब, आपसे ही शुरू कर लेती हूँ सर, कि ये क्या नज़र आया, मतलब हमें ये तो नज़र आ रहा था कि इज़राइल जो है वो जिस मूड में है वो छोटे मोटे अटैक तो कर रहा है, लेकिन इस वक्त जो वो एक्सक्यूज़ दे रहा है कि जी जो हमारे यरगमाली थे उनको रिहा नहीं किया जा रहा था और हमारे तजावीज़ को मान नहीं रहा था हमास, तो हमने इसलिए अटैक किया है, और इस पे अमेरिका की मुशावरत भी थी। जी हाँ, देखिए बात यह है कि सदर ट्रंप का जो रवैया है वो ये है कि इजराइल की भरपूर हिमायत की जाए और उसको असला फराहम किया जाए, उसको बाकी हर किस्म की इमदाद फराहम की जाए। तो ये वन साइडेड एक अप्रोच बहुत ही गलत है और उससे कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि फ़लस्तीनी चाहे उनके ऊपर कितना भी जुल्म और तशद्दुद ढाया जाए, वो ये साबित हो चुका है 15 महीनों के स्ट्रगल के बाद कि वो कभी भी अपने मौक़िफ़ से नहीं हटते हैं और ना ही वो हार मानते हैं। तो ये ज़रूर है कि उनके ऊपर बहुत ज़्यादा और मुश्किलात आएंगी, और वो रमज़ान का महीना है, सहरी का वक्त है, जबकि ये तो बिल्कुल ही एक अलमिया जो बर्बरियत का आपने जो जिक्र किया, जी हाँ, बर्बरियत का माहौल है। तो उसमें इजराइल ने फिर से ये शुरू कर दी है बमबारी निहत्ते मासूम शहरियों पे, और मर्द, औरत, बच्चे
اور بوڑھے ان سب کے اوپر یہ تشدد ڈھایا جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت شارٹ سائٹڈ پالیسی ہے, اور یہ میرا خیال اس بات پہ تلے ہوئے ہیں کہ جو فلسطینی ہیں وہ کسی طرح ان کو مار کے تباہ کر کے ان کو وہاں سے بھگایا جائے. لیکن فلسطینی اپنے سٹینڈ پہ پورے مستقل طور پہ کھڑے ہیں, مضبوط طور پہ کھڑے ہیں, اور وہ اس سے نہیں دبیں گے, نہ ہی وہ کوئی ہار مانیں گے. تو اٹس اے کانفلکٹ سچویشن, بہت خطرناک سچویشن ہے اور المیہ ہے فلسطینیوں کے لیے. تو سرفراز, اب یہ جو ہم نظر آ رہا ہے کہ ایک تو یہ بزدلانہ کارروائی, مطلب سحری کے وقت میں جب فلسطینی سو رہے تھے یا سحری کی تیاری کر رہے تھے, اتنا بڑا ظلم ایسے وقت میں کرنا, کیا نظر آ رہا ہے, اس جارحیت کے پیچھے کیا مقصد ہے؟ اور دوسرا یہ کہ پھر ہمیں مڈل ایسٹ میں ایک وار والی سچویشن نظر آ رہی ہے. جی دیکھیں, اگر آپ دیکھیں پچھلے 15 مہینے کے اندر جو اسرائیل نے اس وقت بربریت کا مظاہرہ کیا اور دنیا کی بہترین ملٹری ٹیکنالوجی جو ٹنز آف جو ایمونیشن ہے وہ اسرائیل کے اوپر برسایا, اور اس کے اندر معصوم 50,000 جو فلسطینی تھے ان کو شہید کر دیا, تو اس سے بڑی اور بربریت کیا ہو سکتی ہے؟ جہاں تک یہ موجودہ سیز فائر کا تعلق ہے تو یہ موجودہ سیز فائر کی کوئی حیثیت نہیں تھی, اور یہ صرف ایک ٹائم بائی کرنے کا اور بارگیننگ کا ایک بہانہ تھا, اور اس بہانے کے اندر یا اس ایکسکیوز کے اندر بنیادی طور پہ اسرائیل کیا کرنا چاہتا تھا؟ اسرائیل جو اپنے ہاسٹیجز ہیں ان کو ریلیز کرانا چاہتا تھا. اسرائیل کی جو انٹینشنز ہیں وہ کوئی بہت زیادہ اچھی انٹینشنز نہیں تھیں. اس کی شروع سے ہی جب اس نے سیز فائر جو ہے نا وہ سائن کیا, اس کی نیت کے اندر شروع سے ہی ایک ایسا ایلیمنٹ تھا جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کی نیت کے اندر بدنیتی شامل تھی. پہلی بات. دوسری بات یہ کہ جو مڈل ایسٹ کے اندر ہو چکا ہے, مڈل ایسٹ کے اندر جو سچویشن ہے, مڈل ایسٹ کے اندر اگر آپ کو دیر پا سلوشن چاہیے تو جو فلسطینیوں نے, آپ کا کیا خیال ہے کہ اس 15 مہینے کے اندر 50,000 جانیں جو انہوں نے اپنی قربان کی ہیں, 50,000 معصوم لوگ شہید ہوئے ہیں, تو آپ کا کیا خیال ہے کہ انہوں نے اس لیے کیا تھا کہ سیز فائر کے لیے ہم کر کے بیٹھ جائیں گے؟ ہرگز نہیں. جو موجودہ اس وقت جو امریکہ کے اندر نئی حکومت آئی ہے اور نئی انتظامیہ آئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ, وہ اس وقت جو پرو جوش ہیں وہ بہت زیادہ, اور وہ آپ نے دیکھا کہ بائیڈن نے بھی بہت ظلم کیا, بائیڈن نے بہت زیادہ ان کو پیٹن دیا, ان کو سپورٹ کی, لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے, جو بائیڈن نے سپورٹ روکی ہوئی تھی, ملٹری سپورٹ اور ملٹری ایڈ, وہ آتے ہی فوراً سے اس کو ریلیز کیا. یہ اس بات کا عندیہ تھا کہ ہم بالکل اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں اور اسرائیل کے ساتھ ہمارا جو عزم ہے وہ بالکل غیر مزلزل ہے. تو یہ جو سیز فائر ہے میری نظر کے اندر اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, کہ صرف ایک ٹائم بائی کرنے کا اور اپنے تمام ہاسٹیجز کو ریلیز کرانے کا ایک ایکسکیوز تھا. اس سے زیادہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. ٹھیک ہے علی صاحب, پاکستان تو بارہا آواز اٹھا چکا ہے فلسطین کے معاملے پہ کہ اس کا حل نکالا جائے, اقوام متحدہ سے بھی بات کی, عالمی برادری کو بھی توجہ دلائی ہے. اس وقت چین جو ہے اس نے بھی اس بمباری پر بڑا گہری تشویش کا اظہار کیا ہے. کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ غزہ کو مزید تباہی سے بچانے کے لیے اب عالمی برادری کوئی اپنا کردار ادا کرے گی, یا ویسے خاموش تماشائی بنے گی صرف مذمت کر کے؟ میں خواہش کروں گا, میری تمنا ہوگی کہ یہ عالمی برادری اس معاملے میں ذرا سخت سٹینڈ لے. تو عالمی برادری تو بڑی بات ہے, جو مسلم ممالک ہیں وہی اگر اس پہ سخت سٹینڈ لیں اور اسرائیل کو وارننگ ایشو کریں کہ اگر اس نے پھر سے بمباری کی کیمپین شروع کر دی, سیز فائر کو توڑ دیا, تو وہ بہت ہی کانسیکوینس بہت سیریس ہوگا اور وہ ایکشن لیں گے. اگر کم از کم یہ کہہ تو دیں, یعنی وہ کریں گے نہ کریں گے وہ تو علیحدہ بات ہے, لیکن کم از کم ایک وارننگ آن ریکارڈ وہ آ جانی چاہیے. لیکن یہ بھی نہیں ہوا اور پہلے بھی نہیں ہوا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت افسوس کا مقام ہے کہ یہ بیچارے فلسطینی, نہتے فلسطینی, اور وہ پھر سے اسرائیل کے بربریت کے زد میں آ رہے ہیں اور اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے. ٹھیک ہے سرفراز صاحب, اب ذرا ہم بات کر لیتے ہیں جو مڈل ایسٹ میں منظرنامہ بن رہا ہے. امریکہ نے جو ہے وہ یمن کے حوثی عسکری پسندوں پر جو حملے کیے ہیں, اور یہ براہ راست ایران کی کارروائی کو مطلب تصور کیا جائے گا اس کو, کیا اس طرح جو حملہ کیا گیا ہے؟ دوسرا جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کشیدہ صورتحال بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے امریکہ اور ایران کے مابین, اور ایران جو ہے وہ اب سلامتی کونسل سے رجوع بھی کرنے جا رہا ہے, تو کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟
देखिए मशरिक़ वस्ती जो है वो बुनियादी तौर पे जो लोग कहते थे ना कि मशरिक़ वस्ती अब इस वक्त बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात के अंदर पस मंज़र के अंदर चला गया है, इस वक्त दोबारा से मशरिक़ वस्ती फ्रंट रोज़ के अंदर आ गया है और इस वक्त मशरिक़ वस्ती बुनियादी तौर पे बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात के अंदर एक ऐसा रीजन बन चुका है जिसने पूरी दुनिया को इस वक्त परेशान करके रखा हुआ है। नंबर 1। नंबर 2 जो आपने बात की जो हौसी बागी हैं बुनियादी तौर पे, उसके अंदर अगर आप देखें इज़राइल का और अमेरिका का और कुछ मगरबी ममालिक का इस वक्त जो सबसे बड़ा इम्पॉर्टेंट जो मकसद था, उनका जो इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव था वो ये ऑब्जेक्टिव था कि जो ईरान की जितना भी प्रॉक्सी नेटवर्क है उसको डिस्ट्रॉय किया जाए और उसको डिमोलिश किया जाए और उसको कमज़ोर किया जाए। क्योंकि मशरिक़ वस्ती के अंदर अगर कोई एक चीज़ मगरब को और अमेरिका को और इज़राइल को खौफज़दा करती थी या उनको डिटेर करती थी तो वो डिटेरेंस मेंटेन किया हुआ था ईरान ने, और ईरान का जो बहुत ही फॉर्मिडेबल और बहुत ही मजबूत तरीन प्रॉक्सी नेटवर्क मशरिक़ वस्ती के अंदर काम कर रहा था। नंबर 2। नंबर 3 जो सीरिया के अंदर एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी थी, ठीक है, वहाँ पे डिक्टेटरशिप थी, अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट थी, बशर अल-असद की वजह से ह्यूमन राइट्स की एलिगेशंस और एक्यूजेशंस थी उनके ऊपर, लेकिन उसके बावजूद बशर अल-असद का सीरिया के अंदर होना एक बहुत ही बड़ा आप कहें कि एक चेक एंड बैलेंस था इज़राइल के ऊपर। तो इज़राइल के जितनी भी बड़ी रुकावटें मशरिक़ वस्ती के अंदर थीं जो इज़राइल को रोक सकती थीं, ईरान का प्रॉक्सी नेटवर्क हो गया, सीरिया के अंदर बशर अल-असद की हुकूमत हो गई, इस वक्त वो तमाम रुकावटें तकरीबन ख़त्म हो चुकी हैं। तो इस वक्त इज़राइल को रोकना जो है वो तकरीबन नामुमकिन हो चुका है, बिल्कुल नामुमकिन हो चुका है। एक ही फोर्स है, एक ही ताकत है, अगर उसको रोक सकती है वो अमेरिका है, और अमेरिका ये कभी नहीं चाहेगा कि वो इज़राइल को रोके, क्योंकि उसने मशरिक़ वस्ती की जितनी भी सिक्योरिटी है वो आउटसोर्स कर दी है। इसका यानी सादा लफ्ज़ों के अंदर या आम फहम के अंदर हम कहेंगे मशरिक़ वस्ती का जो इस वक्त पुलिस मैन है अमेरिका ने नॉमिनेट कर दिया है इज़राइल को कि इज़राइल मशरिक़ वस्ती की तमाम सिक्योरिटी के मामलात, मुआशी मामलात और सियासी मामलात को देखेगा। अच्छा अली साहब, अब ये जो हमने देखा ट्रंप के का जो इस वक्त हमें बिहेवियर एक नज़र आ रहा है, एक तो उन्होंने अभी तेहरान को भी धमकी दी है कि संगीन नताइज भुगतने होंगे, जो हौसी हमले कर रहे हैं उसको ईरान का ही हमला तस्वुर किया जाएगा। दूसरा, क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप, क्योंकि ट्रंप का यूक्रेनी सदर के साथ जो एक अभी हाल में ही बिहेवियर नज़र आया, उसके बाद ट्रंप से कोई भी चीज़ मतलब एक्सपेक्ट की जा सकती है? जी देखिए, ट्रम्प की जो पॉलिसीज आ रही हैं सामने वो ये हैं कि वो ताकतवर के साथ है और वो मजलूम के खिलाफ है, क्योंकि मशरिक़ वस्ती में गजा में यही मसला है, और रशिया यूक्रेन की जंग में भी वो रशिया के साथ है, रूस के साथ है, यूक्रेन के खिलाफ है। तो जो मजलूम होता है उसी को ये और पिटवाते हैं, और ये इनकी कुछ रीत बन रही है। तो ये तो बहुत अफसोस का मुकाम है। अब जब 2000 में सन 2000 जब शुरू हुआ है, एट द बिगिनिंग ऑफ दिस सेंचुरी, इस 3 ताकतें इजराइल को अपोज कर रही थी, उनके खिलाफ थी और जंग तो नहीं करती थी, लेकिन ये 3 ताकतें इराक, सीरिया और ईरान, तो इराक और सीरिया तबाह हो गए। पहले इराक तबाह हुआ 2003 में, उसके बाद 2024 में बहुत सालों बाद सीरिया भी डिस्टेबलाइज हो गया। तो अब रह गया ईरान। इसलिए ईरान के ऊपर जिम्मेदारी आती है कि इजराइल के से जो अपनी पोजीशन है वो मेंटेन करे और उसको अपोज करे। लेकिन ईरान अकेला अमेरिका से टक्कर लेना उसके लिए मुश्किल है, गर्चे हूती जैसी स्मॉल फोर्स वो अमेरिका से टक्कर ले रही है। तो मतलब ये कि ये एक रेसिपी है फॉर वॉर, फॉर कॉन्फ्लिक्ट। और क्योंकि अमेरिका का जो नया सदर है वो मजबूत के साथ, ताकतवर के साथ है, मजलूम के खिलाफ है। तो ये बहुत अलमिया है, और पता नहीं इंटरनेशनल रिलेशंस किस रुख अब आगे जाएगा। लेकिन ये कि अमेरिका को चाहिए कि एक एहसास जिम्मेदारी अपनी करे और फिर तो उसके हिसाब से वो कुछ बैलेंस्ड रोल प्ले करे। ठीक है, मैं दोनों मेहमानों को शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। इस नोट पे प्रोग्राम ख़त्म करूँगी कि सदर ट्रंप पॉलिसीज़ हैं, यकीनन खित्ते की जो डायनेमिक्स हैं वो हमें बदलते हुए नज़र आ रहे हैं, और ऐसा लग रहा है बज़ाहिर के उनके जो इक़दामात हैं वो एक अदम इस्तेहकाम की तरफ गामज़न है। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।